जो मरीज है वो चलने के लायक नहीं है, अगर से वो नहीं आ सकता है। हर धर्म के लोग आते हैं यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ना कोई दरगाह है, ना कोई यहाँ मसार है, ना किसी बुजुर्ग की कब्र है, कोई मांगने वाला आया, फकीर आया, उसको नहीं देना है। हर जगह से जो है ग्रामीण आते हैं, नाजरीन आते हैं और जाते हैं। यहाँ पर जो आता है उसी को आप देते हैं, और जो नहीं आता है उसको जो है तो आप जो है तो मतलब कहते हैं लेके आने के लिए। खबरों के अंदर की पूरी खबर, हर खबर की सटीक पड़ताल, आपका भरोसा हमारी जिम्मेदारी, सच, साहस और सरोकार, यही है हमारी पहचान। तो मैं हूं अहमद रजा और आप देखना शुरू कर चुके हैं रोशनी बिहार न्यूज चैनल। इस वक्त मैं मौजूद हूं परिहार क्षेत्र महादेव पट्टी पंचायत भवानी कुर्दातार मोहल्ला में। तो मैं आपको बता दूं कि अभी हजरत साहब के साथ में हम बैठे हुए हैं, जो आज मैं दूसरी बार आया हूं, जो हर जगह चर्चित में चल रहे हैं। तो अब इनसे हजरत साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये भवानीपुर दातार मोहल्ला में कब से यहाँ जो है तो तशरीफ फरमा है, और आखिर इसका रीजन क्या है, हकीकत क्या है, वो हम जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि हर जगह से जो है तो ग्रामीण आते हैं, नाजरीन आते हैं और जाते हैं, और बहुत ही फायदा होता है। यहाँ पर काफी भीड़ भाड़ लगा रहता है। तो ये भीड़ भाड़ जो है लगभग आपका यहाँ जो है तो कब से शुरुआत हुआ और कैसे हुआ? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह उसके रसूल के करम से यहाँ पे काफ़ी लोग आते हैं, जी, दुख तकलीफ परेशानी मुसीबत बला बीमारी वाले। अच्छा, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से सब यहाँ से हमारे हुजूर गौसे आज़म गरीब नवाज और ख़ासकर हमारे हुजूर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फैज़ो बरक़ात से और सब यहाँ से ठीक होकर अल्हम्दुलिल्लाह जाते हैं। अच्छा, और मैं यहाँ तकरीबन 2019 में, हमारा गांव तो यही है, हमारा घर यही है, जी, और पहले जो है हम गुजरात में हुजूर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में कई साल हमने वहाँ पर इमामत की है, खिदमत की हमने। तो आज उन्हीं का करम है अल्हम्दुलिल्लाह इस मकाम पर जो आज हम पहुँचे हैं, ये हमारे हुजूर सैयद अली सरकार का सदका, और उनके दर पर जो हमने अपनी ज़िंदगी को गुजारा और खिदमत की उनके दर पर रहकर, आज उन्हीं के करम से अल्हम्दुलिल्लाह इस लायक हम बने हैं। 2019 में हम यहाँ आए थे हुजूर के ही इशारे के मुताबिक, और यहाँ आकर हमने अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर गौसे आज़म, हुजूर गरीब नवाज, हुजूर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फैज़ो बरक़ात से उनका नाम लेकर हमने ये काम शुरू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा, लोगों की तादाद जो है वो यहाँ बढ़ती हुई रही, लोग अच्छे होकर यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह जाते रहे। और इसमें खासकर हमारे एक दोस्त हैं, बहुत चाहने वाले बॉम्बे के हैं, जिनका नाम अनवर भाई है, उन्होंने हमारा काफ़ी इसमें सहयोग किया। जब हम वहाँ से मीरा दातार से हम आए, इमामत वहाँ कर रहे थे, उसके बाद उनके हुक्म से यहाँ जब आए तो उन्होंने काफ़ी हमारा सपोर्ट किया, उन्होंने काफ़ी हमारी हौसला अफजाई की कि इंशाअल्लाह आप वहाँ इस काम को शुरू करें, सैयद अली सरकार के करम से आप बेहतर वहाँ करेंगे। और उनका काफ़ी हमारे ऊपर मेहनत और काफ़ी दुआएं, और अनवर भाई हैं बॉम्बे के, उन्होंने काफ़ी हमें हिम्मत दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज इस मकाम पर जब पहुँचे हैं कि रोज़ाना 200-300 लोग आते हैं, और आप देख रहे निगाह से पीर वाले दिन, जुमरात वाले दिन 400-500 ऐसे लोग प्लस हो गए। हर धर्म के लोग आते हैं यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह, और सब हमारे यहाँ से सैयद अली सरकार के करम से, गौसे आज़म गरीब नवाज के करम से सब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक होकर यहाँ से जाते हैं। तो हम ये भी जानेंगे, कुछ आदमी जो है, कुछ ग्रामीण, कुछ नाज़रीन ये भी सोचते रहते हैं कि यहाँ जो है ना कोई दरगाह है ना कोई है, तो ये इसका जो है तो ज़हन आखिर उसका हटेगा कैसे? जी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ना कोई दरगाह है, ना कोई यहाँ मसार है, ना किसी बुजुर्ग की कब्र है। और कब्र वहीं होती है कि जहाँ पे किसी बुजुर्ग वहाँ पर दफन हो, और जहाँ पर वो दफन हो वहीं पे कब्र होती है, और वहाँ पे मज़ार लगती है किसी बुजुर्ग जब वहाँ पे दफन हो जाओ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोगों का जो जहन है इसे दूर कर दें, ना यहाँ कोई कब्र है, ना यहाँ कोई मज़ार है। हाँ ये है कि अल्लाह के वलियों के सहारे, उनके वसीले से जो हम काम करते हैं, अल्लाह ताला उसमें कामयाबी अता फरमाता है। अच्छा, आप हमें ये बताइए कि जैसे कि और भी नाज़रीन या हम या किसी भी आदमी हो, अगर से कोई मौलाना साहब के पास या हजरत साहब के पास जाते हैं तो कहने के लिए कहते हैं कि 40 रोज़ जो है किसी से बहना, किसी से लेन देन नहीं करना है, या किसी के घर आना जाना नहीं है, किसी का खाना नहीं लेना है। तो कि यहाँ पर जो आते हैं तो क्या आपके सिस्टम में क्या ये चीज़ है या नहीं है, वो हमको बताइए कि यहाँ पर से जो जाते हैं या कोई परेशानी लेके आते हैं तो क्या उसके साथ भी जो है तो लेने देने का मामला जो है तो बंद होता है या चालू रहता है?
جی نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے یہاں آنے کے بعد جو لوگ آتے ہیں کوئی تکلیف پریشانی لے کر، جسے ہم تعویذ دیتے ہیں یا تیل پانی دیتے ہیں، دعا خیر کرتے ہیں، تو ہمارے یہاں سے کوئی رکاوٹ، کوئی منع نہیں ہے. کسی کے یہاں سے کچھ نہیں دینا ہے، نہیں لینا ہے، لین دین نہیں کرنا ہے، کوئی مانگنے والا آیا، فقیر آیا، اس کو نہیں دینا، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارے یہاں سے جانے کے بعد ہم ہر مریض کو کہتے ہیں خوب لین دین کرے، اللہ کی راہ میں خوب خرچہ کیجیے تو اللہ اور برکت دے گا، پریشانیوں کو دور فرمائے گا. صدقہ کیجیے، غریبوں کو دیجیے، فقیروں کو دیجیے، تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا سے آپ کو جلد ٹھیک کرے گا. یعنی ہمارے یہاں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی منع نہیں ہے. تو آپ مان لیجیے کہ اگر سے گھر میں اگر سے 4 یا 5 ویکتی ہے، اگر سے اس میں سے 1 یا 2 یہاں پر آتے ہیں، اگر سے جو مریض ہے وہ چلنے کے لائق نہیں ہے، اگر سے وہ نہیں آ سکتا ہے، تو اور بھی جگہ جو ہے تو جانے کے بعد اس کا نام سے عدد نکال کے چیک کر لیا جاتا ہے. اس کے بعد جو اس کو تعویذ تیل پانی پر دم کر کے دے دیا جاتا ہے تاکہ اس کا جو ہے بیماری پریشانی شفا ہو جائے، ٹھیک ہو جائے. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو آتا ہے اسی کو آپ دیتے ہیں، اور جو نہیں آتا ہے اس کو جو ہے آپ جو ہے تو مطلب کہتے ہیں لے کے آنے کے لیے. اس کا وجہ کیا ہے؟ جی دراصل بات یہ ہے کہ ایک سمپل لیں کہ اگر کوئی کسی کے پاس جا رہا ہے، جی اب کوئی ڈاکٹر کے پاس کوئی گیا اور یہ جا کر کہے کہ ہمارا جو مریض ہے وہ گھر پہ ہے، اچھا آپ ان کے لیے دوا دیجیے، چیک کر دیجیے، وہ ڈاکٹر نہیں کر پاتا ہے. اچھا اور بہت سارے ہیں تو اپنے حساب سے کر بھی دیتے ہیں، جی دوا لکھ دیتے ہیں. ہمارے یہاں الحمدللہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر گھر کے کوئی ممبر آیا اور یہ آ کر کہتے ہیں کہ ہمارے گھر پہ فلاں بیمار ہے، ان کے لیے آپ کچھ تعویذ دے دیں یا نام سے عدد نکال کر بتائیں یا ان کے اوپر کیا ہے چیک کر کے بتائیں، تو ہم سے یہ نہیں ہو پاتا ہے. ہم منع کر دیتے ہیں کہ ہم یہاں ان کے لیے دعا کر دیں گے، آپ پانی لے کر جائیں، باقی تعویذ ہم نہیں دے سکتے ہیں، اور نہیں یہ ہم بتا سکتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا ہے کیا نہیں ہے. ہم یہ سب کام الحمدللہ نہیں کرتے، اور ہمیں آتا بھی نہیں ہے کہ کوئی کہیں اور ہے، کوئی ودیش میں ہے، کوئی دلی لدھیانہ میں، ہم چیک کر کے بتا دیں گے، ہم سے نہیں ہو پاتا ہے. آمنے سامنے آنے کے بعد جو ہمارا طریقہ ہے اس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں. پھر ہم یہ بھی نہیں بتاتے ہیں کہ آپ کے اوپر کوئی شہر ہے، آسیب ہے، خبیث ہے، جن ہے، بھوت ہے، یہ ایسا کچھ بھی نہیں. ہم یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ یہ تعویذ لے کر جائیں، تیل پانی استعمال کریں، اللہ آپ کو شفا دے گا، ہمارے سید علی سرکار کا کرم رہے گا، آپ اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور بھی جگہ جو ہے جاتے ہیں تو لیڈیز لوگ کے اندر خاصیت ہوتا ہے کہ بابا بتا دیجئے کہ کون کیا ہوا ہے، کس سے کیا ہوا ہے، تاکہ آپس میں جھگڑا لڑائی کا معاملہ آ جاتا ہے سامنے. تو کیا یہ بھی آپ لوگ ظاہر کرتے ہیں پبلک کے بیچ میں؟ جی نہیں، ہمارے یہاں بہت سارے لوگ آتے ہیں جو سحر، آسیب وغیرہ میں مبتلا ہیں، جو جادو میں ہیں، وہ آ کر کہتے ہیں حضرت صاحب کس نے کیا، ہمارے گھر کا ہے یا باہر کا ہے یا آجو باجو کا ہے. ہم بالکل انہیں سختی سے منع کرتے ہیں کہ آپ ایسا جملہ نہ بولیں، آپ ایسی باتیں نہ کریں. آپ کو ٹھیک ہونے سے کام ہے، جہاں تک ہو سکے ہم دعا کریں گے اللہ کی بارگاہ میں، ہم اپنے سید علی کی بارگاہ میں، غوث اعظم غریب نواز کی بارگاہ میں. آپ کو اچھے ہونے سے کام ہے، باقی کس نے کیا ہے وہ سب یہاں پر الحمدللہ بتایا نہیں جاتا ہے. ہم سختی سے انہیں منع کرتے ہیں کہ آپ ہم سے یہ سب نہ. کانٹیکٹ نمبر آپ کا جو چل رہا ہے اسکرین پر، تو کیا وہ نمبر جو ہے کس وقت آپ کا چالو رہتا ہے، کس وقت آپ کا بند رہتا ہے؟ کیونکہ آپ کا نمبر برابر بند ہی آتا ہے، تو تاکہ جس کے ساتھ کوئی سمسیا ہے، کوئی پریشانی ہے، تو اس سمے آپ کو کال کر پائے. جی دن میں کافی لوگوں کا معظمہ ہوتا ہے، کافی بھیڑ بھاڑ ہوتی ہیں، تو ان سے بات کرنے میں، لوگوں کو دیکھنے میں، سمجھانے میں ہمیں کافی ڈسٹرب ہوتا ہے. تو اس لیے جو ہمارا مریضوں سے، مہمانوں سے ہمارا جو بات کرنے کا وقت ہے، شام کو 7 بجے سے لے کر رات کو 10 بجے تک اسی درمیان بات کیا جاتا ہے. دن میں اکثر میرا موبائل سوئچ آف ہوتا ہے تاکہ جو لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں اور لوگوں کو ہم سمجھاتے ہیں، اس میں موبائل فون بار بار اتنا فون آتے ہیں کہ اب ہم بات کریں گے یا ہم مریضوں کو دیکھیں گے. اس حساب سے ہمارا جو ٹائمنگ ہے مریضوں سے، مہمانوں سے بات کرنے کا، شام کو 7 بجے سے لے کر رات کو 10 بجے تک وہ فون کریں، ہم ان کو جواب دیتے ہیں، پھر ہم بتاتے ہیں. عواموں میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ اتنے لوگوں کا بھیڑ ہے تو وہاں پہ کیا مانگ ہے، کیا ڈیمانڈ ہے. الحمدللہ ہمارے لاکھوں لوگ جڑے ہوئے ہیں، ہماری طرف سے الحمدللہ کوئی مانگ، کوئی ڈیمانڈ 1 روپے کا نہیں ہے، مرضی کے اوپر ہے. ہمارے طرف سے کوئی مانگ، کوئی ڈیمانڈ نہیں. اس بات کو میں کلیئر کر دینا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے، تاکہ لوگوں کو شک شبہ ہوتا ہے کہ جب جاتے ہیں تو لوگ اکیلے میں، اور الحمدللہ ہم اکیلے کسی مریض کو اندر دیکھتے بھی نہیں ہیں اور ہم بلاتے بھی نہیں ہیں. 5-7 لوگ ہوتے ہیں، اس کے بعد ہم بلاتے ہیں، اور ہماری طرف سے کوئی 1 روپے کا مانگ، ڈیمانڈ نہیں ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. بس یہاں شرح کے اندر میں سارا کام ہوتا ہے، اور آپ سب دعا کریں کہ انشاءاللہ العزیز کہ جتنے لوگ آتے ہیں یہاں پر سب یہاں پر اچھے ہو کر جائیں، اور ہم شریعت مطہرہ پر چلیں، اور اسی طریقے سے جو ہے ہم اپنے آپ کو جس مشن میں ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم اپنے سید علی سرکار کے جھنڈے اور پرچم کو لہرائیں، اور ان کے نام کو اور زیادہ ہم ادھر پھیلائیں اور روشن کریں. ٹھیک ہے، بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ.